बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल और आप डेली मैदान देख रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं डेली मैदान के सीनियर रिपोर्टर शहजाद दुरानी साहब। आज एक बार फिर दुरानी साहब वो मौका है कि रमज़ानुल मुबारक की आखिरी सातें हैं और हर चांद रात को हम देखते हैं कि जब भी ईद उल फितर का या ईद का चांद देखने का ऐलान होता है तो एक कबीह अमल, एक मकरूह अमल, एक नापसंदीदा अमल किया जाता है, बार बार किया जाता है। और हर सिर्फ ईद के मौके पर नहीं, ये हर खुशी के मौके पर किया जाता है। और हम देखते हैं कि इससे लोगों की, बेगुनाह मासूम लोगों की जान भी चली जाती है। उस मकतूल को नहीं पता होता कि मेरा कातिल कौन है, कातिल को नहीं पता होता कि मैं ये जो खुशी में एक नापसंदीदा अमल कर रहा हूँ ये किसकी जान लेगा। यानी उस कातिल को ये नहीं पता होता, उसने रोज़े भी रखे होते हैं, उसने ज़कात भी दी होती है, वो हज उम्र पे भी जाता रहा होता है, उसके बाद भी जाता है, लेकिन उसको ये नहीं मालूम होता कि वो इंसानी खून के हाथ से, खून से उसके हाथ रंगे हुए हैं, वो किसी बेगुनाह की जान ले चुका है। हवाई फायरिंग एक ऐसा नापसंदीदा अमल है कि जो भी ये बंदा कर रहा होता है, जो भी बंदा हवाई फायरिंग कर रहा होता है बंदूक के ज़रिए, क्लाशनिकोव के ज़रिए या फिर पिस्टल के ज़रिए, मुझे दुनिया का सबसे बड़ा बेवकूफ़ आदमी वो नज़र आता है जो हवाई फायरिंग कर रहा होता है। और आज फिर वो मौका है कि फिर इस किस्म के बेवकूफ़ आपके गली मोहल्ले में, आपके शहरों में, आपके देहात में, आपके गाँव में नज़र आएंगे बाकायदा। ये असल में अपनी दौलत का मुजाहरा नहीं कर रहे होते, ये अपनी अंदर की वहशत का मुजाहरा कर रहे होते हैं कि जब वो अपनी खुशी के लिए, और वो भी चंद लम्हात की खुशी के लिए, हवाई फायरिंग कर रहा होता है, तो उसको ये नहीं पता होता कि वो अपनी खुशी के लिए कितने घरों को वीरान कर रहा है, कितने घरों को, हंसते बसते घरानों को मातम कदे में बदल रहा है। तो ये हवाई फायरिंग जो है, इसके लिए दुरानी साहब हम देखते हैं कि पुलिस ताजरों के साथ मिलकर, मुख्तलिफ़ तंजीमों के साथ मिलकर रैलियाँ भी निकालती है, बड़े बड़े बैनर भी उनकी मोबाइल जो वैन्स होती हैं, जो गाड़ियाँ होती हैं, उन पर भी हमें नज़र आती हैं कि जी हवाई फायरिंग से इज्तनाब करें। लेकिन इज्तनाब हमें नज़र नहीं आता। लोग जो है मुसलसल इस गुनाह को किए जा रहे होते हैं, और जिस तरह कानून की कोई हैसियत हमारी नज़र में नहीं है, तो क्या दुरानी साहब लोगों को ये नहीं पता, इन बेवकूफ़ों को, कि चले कानून को तो उन्होंने अपने हाथ में ले लिया, उसको तो उसने परवाह नहीं की। ये जो हवाई फायरिंग का अमल है ये गैर शरई फ़ैल भी है। बिल्कुल। देखिए, हवाई फायरिंग का रुझान खैबर पख्तूनख्वा में सबसे ज़्यादा है। ये ईदैन के मौके के अलावा शादी ब्याह की तकरीबात में अल्लाह ताला अगर किसी को फर्जंद अता करता है तो उसकी खुशी में वो फायरिंग करता है। और जिस तरह आपने गैर शरई फ़ैल है, उलमाए कराम कहते हैं कि अगर किसी की गोली से किसी इंसान की जान जाती है तो वो बंदा उसके खून का ज़िम्मेदार है और उसको आखिरत में उसका हिसाब देना पड़ेगा। पुलिस बाकायदा इसकी मुहिम चलाती है, ताजा तंजीमें भी होती हैं, फलाई तंजीमें भी होती हैं उनके साथ, लेकिन वो एक सिर्फ आर्जी तौर पर होता है। यानी एक दिन ईद से हफ्ता कबल शुरू करते हैं ये मुहिम और फिर हो जाता है। इसकी सही आगाही की ज़रूरत है। बाकायदा गली मोहल्लों में, जुम्मे के खुतबात में अगर इस पर उलमाए कराम दर्ज दें कि हवाई फायरिंग से ये होता है, ये होता है, उनको बताएं इसके नुकसानात। चंद लम्हे की खुशी, सिर्फ चंद लम्हे की खुशी होती है, लेकिन किसी के घर में मातम कदा, किसी का घर मातम कदे में तब्दील हो जाता है, कीमती जानें ज़ाया होती हैं। पुलिस के मुताबिक सैकड़ों वाक़यात रिपोर्ट होते हैं हवाई फायरिंग की वजह से, और सैकड़ों साल में तकरीबन आप कह सकते हैं कि सैकड़ों अफराद हवाई फायरिंग से मुतासर होते हैं और इसमें दर्जनों जान से जाते हैं। FIRs भी होती हैं, लेकिन मामला ये होता है कि नामालूम शख्स के खिलाफ FIR होती है। हवाई फायरिंग में पुलिस तायन नहीं कर सकती गोली किसने फायर की है, किस सिम से आई है, या किसने ये की है, तो इस वजह से जो मुलजिम वो बच जाता है। लेकिन जो भी हवाई फायरिंग करता है उसको कम से कम ज़हन में ये रखना चाहिए कि आखिरत में तो उसने हिसाब देना है। अगर दुनियावी कानून से वो बच सकता है तो आखिरत में अल्लाह की गिरफ्त से तो नहीं बच सकता। ये जो दुरानी साहब आपने मुहिम की बात की कि उलमाए कराम इस मुहिम में अपना हिस्सा डाल सकते हैं, और इस किस्म की जो मुहिम जो पुलिस भी चलाती है, मुख्तलिफ़ तंजीमें भी चलाती हैं, मेरा ख़्याल है कि सबसे मौसर तरीका जो है वो सोशल मीडिया है। सोशल मीडिया पर अगर ऐसे लोगों को बेवकूफ़ डिक्लेयर कर दिया जाए ना, और ऐसे लोग जब हवाई फायरिंग कर रहे हों
ان کی تصویر لی جائے، ان کی ویڈیو بنائی جائے اور باقاعدہ اس کو سوشل میڈیا پہ وائرل کیا جائے کہ جی ہمارے علاقے کا فلاں بے وقوف بندہ جو ہے وہ اس بے وقوفی کا مظاہرہ کر رہا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ کوئی اس کا اثر ہو۔ دیکھیں اس کا اثر ہو سکتا ہے، بے شک اس میں کوئی شک نہیں، ہو سکتا ہے، لیکن بات وہی ہے کہ ہمارے قانون میں کچھ جگہ پہ ایسی چیزیں ہیں جس سے ملزم فائدہ اٹھاتا ہے۔ اب آپ اس کو دیکھ لیں، کتنے افراد کے خلاف ایف آئی آرز ہوتی ہیں تو شادی بیاہ میں فائرنگ کر رہے ہوتے ہیں، متعلقہ تھانے کو پتہ چلتا ہے کہ بھائی اس گھر میں شادی ہے اور اس بندے نے فائرنگ کی ہے، اس کے خلاف ایف آئی آر ہوتی ہے، وہ عدالت چلے جاتا ہے، ضمانت لے لیتا ہے، ضمانت ہو جاتا ہے، اور وہ پھر معاملات طول پکڑ لیتے ہیں، اور پھر اس کو کوئی سزا نہیں ملتی۔ تو ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جس وجہ سے لوگوں کے دل میں خوف نہیں ہے۔ ہوائی فائرنگ کو روکنے کے لیے آپ کو سخت سے سخت سزا دینی پڑے گی، عوامی آگاہی کو منظم طریقے سے چلانا ہوگا تاکہ عوام میں شعور اجاگر ہو کہ ہاں بھائی اگر میں فائرنگ کر رہا ہوں کچھ دیر کے لیے، اگر کسی میں اپنی دلی تسکین کے لیے، تو اس سے قیمتی جان ضائع ہو سکتا ہے۔ اچھا، اگر خوشی بھی آپ نے منانی ہے تو اس کے ہزار دوسرے کوئی طریقے ہیں، کتنی مہنگائی ہے، ظاہر ہے کہ پسٹل کی گولی، کلاشنکوف کی گولی وہ کتنی مہنگی ہوگی۔ جب آپ ایک برسک مار رہے ہوتے ہیں تو کتنی گولیاں آپ ضائع کر دیتے ہیں۔ جب آپ کو یہ جو آپ کے پسٹل سے، آپ کے کلاشنکوف کی نالی سے، بندوق کی نالی سے یہ جو آگ نکلتی ہوئی آپ محسوس کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، اور اس آگ کو دیکھ کے آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہے، اور اس کان میں جو گولیوں کی تڑتڑاہٹ کی آواز آتی ہے، اس سے اگر آپ کو خوشی ہوتی ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ خوشی منانے والا وہی میں پھر لفظ کہوں گا کہ دنیا کا سب سے بے وقوف آدمی ہے۔ اور یہ پیسے بچا کے آپ کسی غریب کی مدد کر سکتے ہیں، یہ پیسے آپ کسی کے لیے جوتے خرید سکتے ہیں، کسی کے لیے آپ کپڑے خرید سکتے ہیں، کسی بچی کے لیے آپ چوڑیاں خرید سکتے ہیں، تو وہ سب سے بہترین خوشی ہوگی، یا یہ خوشی کہ جس کی وجہ سے آپ ایسا قتل کر رہے ہیں کہ جس کا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ قتل کر رہے ہیں۔ بالکل دیکھیں، اچھا ہوائی فائرنگ ایک خوشی کے ذریعے بھی ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ جو شخص ہوائی فائرنگ کرتا ہے وہ خود نمائی کر رہا ہوتا ہے، اہل علاقے میں اپنا روپ ڈال رہا ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ تو کچھ چیز نہیں ہوتی۔ اور سب سے میں نے آپ کو یہ کہا ہے نا کہ اگر اس کے لیے کڑی سزا کا تعین کیا جائے تو اس عمل کو روکا جا سکتا ہے، اور اس کے لیے قانون نافذ کرنے اداروں کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا، مقامی افراد کے ساتھ اہم کرداروں کا ہے۔ یہ گھروں میں والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں پہ نظر رکھیں، اور اس قسم کا اگر کسی بھی گھر میں اسلحہ ہے تو کم از کم ایسے خوشی کے مواقع پر والدین کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس اسلحے پر نظر رکھیں، اپنے بچوں پر نظر رکھیں کہ وہ اسلحہ باہر لے کے جا رہے ہیں یا اپنی ہی گھر کی چھت پہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اسلحے کی نمائش جو ہے یہ کوئی روب نہیں ہے، ہوائی فائرنگ کرنا کوئی روب کی بات نہیں ہے، یہ آپ اپنی وحشت کا مظاہرہ کر رہے ہوتے ہیں، اپنی اندر کی جو بے وقوفی ہے یا جو ایک آپ کے اندر شیطانی جراثیم ہیں یا آپ اس کا مظاہرہ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس قسم کے ناظرین جو بے وقوف لوگ ہیں ان کو ایکسپوز کرنا ہے، ان کو یہ سمجھانا ہے کہ یہ بے وقوفی ہے، اور یہ ہم نے اور آپ نے مل کر ان کو سمجھانا ہے کہ اس قسم کا جو بے وقوفانہ جو عمل ہوتے ہیں اس سے کسی کی جان جا سکتی ہے۔ کتنے سینکڑوں ایسے واقعات رپورٹ ہوتے ہیں، آپ ان دنوں میں خصوصاً جب چاند رات ہوتی ہے تو آپ ہسپتالوں کا ریکارڈ ذرا نکال کے دیکھیں۔ ہم تو صرف پشاور کے حوالے سے رپورٹ کر دیتے کہ جی بڑے اسپتالوں میں اتنے واقعات ہوئے ہیں، ہوائی فائرنگ سے کوئی زخمی ہے، کسی کے سر پہ گولی لگی ہے، کوئی جان سے گیا ہے۔ یہ جو دور دراز کے اضلاع ہیں، یہ پاکستان کے دوسرے شہروں میں جو سلسلہ ہے، یا جو خیبر پختونخوا کے جو قبائلی علاقوں میں سلسلہ ہے، یہاں کی تو رپورٹس ہی سامنے نہیں آتی، یہاں کے تو اسپتالوں کی رپورٹ میڈیا تک آتی نہیں ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ کتنے ایسے لوگ ہیں، کتنے ایسے بے گناہ ہیں، ان میں بچے ہوتے ہیں، ان میں گھروں میں خواتین متاثر ہوتی ہیں۔ یعنی گولی نے یہ تو نہیں دیکھنا کہ کس عمر کا بندہ ہے، گولی نے یہ تو نہیں دیکھنا کہ کہاں جا کے گرنا ہے۔ آپ کا اگر خیال ہے کہ آپ اس طرف جا کے ہوائی فائرنگ کریں گے تو یہ جگہ محفوظ ہے، اس طرف پہاڑی ہے یا اس طرف کوئی میدان ہے، آبادی اتنی بڑھ گئی ہے کہ ہر جگہ پہ کوئی نہ کوئی انسان اس گولی کا نشانہ بن سکتا ہے۔ تو یہ ہماری مختصر سی چھوٹی سی ایک کوشش تھی کہ کم از کم آپ کو ان بے وقوفوں کے بارے میں بتایا جائے کہ یہ جو بے وقوف لوگ ہیں جو ہوائی فائرنگ کرتے ہیں ان کو روکا جائے، ان کو بے وقوف کہا جائے، ان کو باقاعدہ اس نام سے پکارا جائے کہ یہ جی وہ بندہ جا رہا ہے، یہ بے وقوف جا رہا ہے کہ جی اس دن جس نے ہوائی فائرنگ کی تھی۔ بہت شکریہ۔